جہاں تک حقیقت کا تعلق ہے, حقیقت کا تعلق البدایہ و النہایہ کے اندر, حوالہ سنیں البدایہ و النہایہ, کتاب کو نام یاد رکھے, ان سے بڑے جھوٹے اور مکار نہیں ہوتے کوئی. جہاں تک حقیقت کا تعلق ہے, حقیقت کا تعلق البدایہ و النہایہ کے اندر آ کر کے ہم دیکھ لیں, علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے محمد ابن حنفیہ, ان کے پاس جب کچھ سبائیوں کی طرف سے اڑتی اڑتی خبر آئی کہ یزید کے اندر یہ عیوب ہیں, یزید کے اندر یہ نقائص ہیں, البدایہ و النہایہ کھول کر کے دیکھے, لکھا ہوا ما رأیت منہما تذکرون, اے جو تم بیان کرتے ہو ایسا تو کچھ بھی میں نے نہیں دیکھا اس سے, ما رأیت منہما تذکرون, جو تم بیان کر رہے ہو جب کچھ تو اس کی طرف تو میں نے نہیں دیکھا, وقت حضر تو ہوں میں تو اس کے پاس رہا بھی ہوں, وہ کم تو ان اس کے پاس میں نے قیام کیا ہے بہت دنوں تک رہا ہوں, میں نے تو اس کے برعکس دیکھا ہے, کہ کیا دیکھا, رأیتہ مواجبا علی الصلاۃ متحریا للخیر یسأل عن الفقہ ملازما للسنہ. البدایہ والنہایہ کی عبارت, اے جو تم بیان کر رہے ہو ایسا کچھ بھی نہیں دیکھا میں نے اس کی طرف, میں تو اس کے پاس حاضر ہوا ہوں, ان کے پاس قیام کیا ہے میں نے, میں نے تو اس کو نماز کا پابند دیکھا اور خیر کا متلاشی دیکھا, خیر کا تلاش کرنے والا دیکھا, یسأل عن الفقہ مسائل شریعت میں دلچسپی رکھنے والا دیکھا, اس لیے کہ دلچسپی کون لیتا جو سوال کرتا ہے, یسألو کا ترجمہ میں نے دلچسپی سے کیا, اس کا مطلب یہ ہوتا ہے محقق جو ہوتا ہے وہی ہوتا ہے جس کے اندر دلچسپی پیدا ہو, مقلد کے اندر دلچسپی نہیں ہوتی, آن دے رتب مال لے, آن دے مال لے, یسألو عن الفقہ مسائل شریعت کے بارے میں دلچسپی رکھنے والا, دلچسپی رکھے گا تو سوال کرے گا, دلچسپی ہوگی تو سوال کرے گا, سوال کے لیے شریعت کے بارے میں, اور ملازم للسنہ سنتوں کو تلاش کر کے اس کے اوپر لزوم برتنے والا, سنت مل گئی اس کو پکڑ لیا مضبوطی سے پکڑنے والا. محمد ابن حنفیہ جو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے ہیں ان کی یہ شہادت, ان کی یہ صفائی, بچ گئے یزید مبارک ہو. یہ پہلے کی بات بتا رہے, یہ ابھی کی بات بتا رہے, اور اسی البدایہ و النہایہ میں ابن کثیر نے لکھا ہے, خود ہی ابن کثیر نے آگے لکھا کہ یزید آگے جب بگڑا تو ایسا بگڑا کہ بندروں سے کھیلتا تھا, اس کی موت کا وجہوں میں سے ایک وجہ یہ بتائی کہ اس کا ایک بندر تھا, اس کا نام اس نے رکھا تھا ابو خالد, وہ بندر کو بچے کے جیسا جاتا تھا, جب وہ بندر مر گیا تو یہ اس کے غم میں یہی مر گیا, بندروں سے وہ کھیلتا تھا, نمازیں وہ چھوڑتا تھا, سنت کا وہ پابند نہیں تھا, یہ خود البدایہ میں ابن کثیر نے لکھا, وہ روایت چھوڑ دیا, وہ روایت جو منسوخ روایت ہے, وہ روایت جس سے مقصد حل نہیں ہوتا اس سے مقصد حل کر رہا ہے. چلیے یزید کی ایک تعریف اس نے بیان کی کہ صاحب اتنا اچھا تھا وہ یزید کہ اس کا حال یہ تھا کہ سنتوں کا پابند تھا. یہ ذرا حدیث کیا کہتی ہے, یہ المصنف امام ابن ابی شیبہ کی, کون ہے امام ابن ابی شیبہ, امام بخاری کے استاد ہے, امام مسلم کے استاد ہے, اب یہ امام بخاری اور امام مسلم کے استاد مصنف ابن ابی شیبہ جو ان کی حدیث کی معتبر کتاب جلد 19 صفحہ 554 اور اس کی حدیث نمبر 37027, حضرت امام ابن ابی شیبہ کہتے ہیں حدثنا حوزہ ابن خلیفہ, ہم سے حدیث بیان کی حوزہ ابن خلیفہ نے, ان عوفین و عوف سے روایت کرتے, ان ابی خلدتا و حضرت خلدہ سے روایت کرتے, ان ابی العالیہ و حضرت عالیہ سے روایت کرتے, ان ابی ذرین اور وہ ابو ذر سے روایت کرتے, یہی ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ جن کی ایک روایت ابھی پہلے گزری, وہی جنتی صحابی جو عشرہ مبشرہ کے ہیں. اب جنتی صحابی کیا کہہ رہا ذرا سنو, جنتی صحابی کی مانے کہ جلال الدین قاسمی جہنمی کی مانے, ہم حضرت ابی ذر کہتے ہیں قال سمیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول, میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہتے ہوئے سنا, آقا نے ارشاد فرمایا اول من یبدل سنتی رجل من بنو امیہ, آقا نے کہا میری امت میں سب سے پہلے جو میری سنت کو بدلے گا, میری سنت میں رکھنا اندازی کرے گا وہ بنو امیہ کا ایک شخص ہوگا. کون ہے وہ ایک شخص؟ یزید. اور امام ابن ابی شیبہ آگے کیا کہتے ہیں, وہ حاضہ اسناد حسن, اس کی سند حسن ہے, یہ حدیث ضعیف نہیں ہے جھوٹی نہیں ہے, لیکن اب یہاں بھی
کچھ لوگ شکایت کریں گے، لیکن پہلے میں حوالے بتا دوں، اسی حدیث کو امام بحقی نے دلائل النبوہ جلد 6 صفحہ 410 پہ لکھا، حدیث نمبر 2838، ابن عدی نے الکامل میں جلد 3 حدیث 21024، ابن حجر عسقلانی نے، امام ابن حجر عسقلانی نے مطالب العالیہ حدیث نمبر ان کی 4462، البدایہ والنہایہ میں ابن کثیر نے بھی یہ حدیث لکھا، وہی ابن کثیر نے جو محمد ابن حنفیہ کی روایت بیان کر رہے ہیں، یہ روایت بھی لکھ رہے ہیں جلد 8 صفحہ 231 پر۔ مگر ابھی یہ غیر مقلد بولیں گے، بھائی بنو میاں کا ایک شخص کا رسول اللہ جو میری سنت بدلے گا، یزید کو تو نہیں کہا نا، یزید کا تو نام نہیں آیا، چلیے اب یزید کا نام بھی دیکھ لیتے ہیں۔ یہ ہے مسند ابو یعلیٰ، یہ تاریخ کی کتاب نہیں میں پیش کر رہا ہوں، یہ حدیث کی کتاب پیش کر رہا ہوں۔ مسند ابو یعلیٰ کی جلد نمبر 2 صفحہ 176، حدیث نمبر 871، امام ابو یعلیٰ کہتے ہیں حدثنا الحکم ابن موسیٰ، حدیث بیان کی حکم ابن موسیٰ نے، حدثنا الولید ابن مسلم، ولید ابن مسلم نے سے انہوں نے حدیث سنی، عن الاوزعی عن محکول عن ابی عبیدہ رضی اللہ تعالی عنہم، اور ان سے حضرت اوزعی نے، ان سے محکول نے، اور انہوں نے روایت کیا حضرت ابو عبیدہ ابن جرہ سے، یہ بھی عشر مبشرہ و جنتی صحابی۔ خاص بات یہ ہے کہ جتنی اس میں حدیثیں آ رہی ہیں سب جنتی صحابیوں سے آ رہی ہیں۔ یہ ابو عبیدہ ابن جرہ بھی عشر مبشرہ میں وہ روایت کرتے ہوئے کہتے ہیں، قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آقا نے ارشاد فرمایا، لا یزال امر امتی قائما بالقسط حتی یکون اول من یسلمہ رجل من بنو امیہ یقال له یزید۔ آقا نے کہا لوگوں میری امت عدل پر، انصاف پر قائم رہیں گی، ہر دور میں ہر وقت انصاف کے ساتھ قائم رہیں گی، عدل کے ساتھ قائم رہیں گی، حتی یہاں تک کہ یکون اول، اس میں سب سے پہلے جو من یسلمہ رجل، جو اس میں رخنہ اندازی کریں گا، فتنہ پیدا کریں گا، سنتوں کو بدلیں گا، وہ بنو میاں کا ایک شخص ہوگا، من بنو میاں، وہ بنو میاں کا شخص ہوگا، یو قالو لہو یزید، اس کا نام یزید ہوں گا، اس کو یزید کہا جائے گا۔ اب نام آ گیا کہ اب بھی نہیں آیا، اور کون روایت کر رہا ہے؟ ابو عبیدہ ابن جرہ کا کہہ رہے میری سنت کو بدلیں گا، اور یہ پٹھا کیا بولتا ہے، سنتوں کو حضرت یزید دیکھ لیتے ہیں تو مضبوطی سے تھام لیتے ہیں، کنفیوژن میں تو ہے۔ تو وہ روایت لی جو غیر معتبر، اور تانے ہمیں دیا کہ آن دے جان دے، ہم نے کہا مقلد وہ ہوتا ہے جو اماموں کی علم کی روشنی میں تحقیق کرتا ہے، تم وہ ہوتے آن دے لے لو، آن دے لے لو، آن دے، یہ تو تیرا کام ہے ہمارا نہیں، جس سے ابا یزید بچ جائے لے لو، اس سے بھی بچے لے لو، اس سے لے لو بچو، کیسا بھی ہے لے لو، بس لے لو۔ اب ابو یعلیٰ کیا کہتے ہیں، رجال ثقات، اس کے سارے راوی سچے ہیں، یہ روایت بھی سچی ہے، اور اس کو امام ابو یعلیٰ کے علاوہ کن کن لوگوں نے لکھا، امام دہلوی نے بھی لکھا اس حدیث کو، مسند الفردوس جلد نمبر 5 صفحہ 52 پر، امام عبد البزار نے المسند میں جلد 1 صفحہ 1619 پر، السوائق المحرکہ میں ابن حجر حیتمی نے صفحہ 271 پر، مجمع الزوائد میں امام حیثمی نے جلد 5 صفحہ 241 پر، ابن حجر عسقلانی نے لسان المیزان جلد 8 صفحہ 507 حدیث نمبر 8594 پر۔ اب مزیدار چیز سنیے، یو قال لہ یزید، جو سنت بدلیں گا اس کو کیا کہا جائے گا، یزید۔ اب یہی روایت کون کر رہے ہیں، البدایہ والنہایہ، ابن کثیر بھی لکھ رہے ہیں، یہ چھوڑ دیا کیونکہ ابا نہیں بچ رہے اس روایت میں اپنے، چھوڑ دو بھلے اس کے رجال کتنے ہی سچے کیوں نہ ہو، البدایہ والنہایہ جلد 8 صفحہ 231 پر۔ تو یہ یزید کو بچانے کے لیے، یزید نیک بھی تھا، بڑا پارسا تھا، بڑا اچھا تھا، بہت ہی